अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में हम तौफीक रफ़त से रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखेंगे तौफीक रफ़त को का इंट्रोडक्शन, फिर हम उनके मेजर वर्क्स को देखेंगे, फिर हम साउथ एशियन कल्चर एंड पाकिस्तानी लिटरेचर इन तौफीक रफ़त पोइट्री इसको एक्सप्लेन करेंगे, और फिर हम देखेंगे कि बाकी जो से स्कॉलर्स हैं उन्होंने इनके वर्क्स के लिए अपने क्या रिमार्क्स, अपने क्या तासुरात दिए हैं। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। मुझे उम्मीद है कि आपको सब कुछ अच्छे से समझ आ जाए। लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें। तो अब हम अपने टॉपिक की डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। पहले हम देखते हैं तौफीक रफ़त के इंट्रोडक्शन को। तौफीक रफ़त क्या हैं? पाकिस्तानी पोइट हैं, ऑथर हैं एंड ट्रांसलेटर हैं, यानी कि उन्होंने अदर वर्क्स को इंग्लिश में ट्रांसलेट किए। जैसे कि उन्होंने बाबा बुल्ले शाह के वर्क को इंग्लिश लिरिक्स में ट्रांसलेट किया। ठीक है। तौफीक रफ़त का पैदा हुए। तौफीक रफ़त 25 दिसंबर 1927 को सियालकोट में पैदा हुए और वो 2 अगस्त 1998 को लाहौर में फौत हो गई, और उस वक़्त उनकी उम्र 71 ईयर्स यानी कि 71 साल थी। तौफीक रफ़त रिसीव्ड हिज एजुकेशन इन इंग्लिश कॉलोनियल सिस्टम। ही गॉट मैरिड टू रेहाना रफ़त, यानी कि जो उनकी स्पाउस थी, वाइफ थी, उनका नाम था रेहाना रफ़त। शी बिलोंग टू द सेम कश्मीरी फैमिली ऑफ तौफीक रफ़त, यानी कि तौफीक रफ़त भी कश्मीरी फैमिली से थे और उनकी वाइफ भी। हिज वाइफ वाज ए सोशल वर्कर। तौफीक रफ़त वाज आल्सो ए ग्रेट ह्यूमनिस्ट। ही इज़ बिलीव्ड टू द पायनियर ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज पोइट्री इन पाकिस्तान, कि जो इंग्लिश लैंग्वेज पोइट्री का आगाज़ हो उनमें ये भी शामिल हैं। तौफीक रफ़त सफ़र्ड फ्रॉम स्ट्रोक इन 1984, लेकिन वो उस स्ट्रोक से सरवाइव कर गए थे। फिर उन्होंने लिखना ही छोड़ दिया और फिर वो 1998 को लाहौर में वो फौत हो। तो ये था उनका इंट्रोडक्शन। इनके इंट्रोडक्शन को एक और वीडियो बना रखी है, तो स्टोन चैट पोएम को डिस्कस किया हुआ है, उनमें इनकी इंट्रोडक्शन के और पॉइंट्स को डिस्कस किया हुआ है। उन पॉइंट्स को मैंने इसमें दोबारा से डिस्कस नहीं किया, तो और न्यू पॉइंट्स आपको अगर देखने हैं तो उस वीडियो में भी आप देख सकते हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उनमें बहुत सारे पॉइंट्स को डिस्कस किया गया है बहुत ही ज़्यादा एलेबोरेटिव वे में। तो नेक्स्ट हम देखते हैं इनके मेजर वर्क्स को। अब हम इनके मेजर वर्क्स को देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अराइवल ऑफ द मूनसून, ये इनका फर्स्ट पोइटिकल वर्क है। इस वर्क में 116 पोइम्स इंक्लूडेड हैं। देन है द टाइम टू लव, विलेज गर्ल, स्क्वायरल, स्टॉर्म, वेडिंग इन द फ्लड, वंस अपॉन अ टाइम, द किंगफिशर, हाफ मून। हाफ मून इनका जो है लास्ट वर्क है और ये इनकी डेथ के बाद पब्लिश हुआ है। ठीक है। अब हम देखते हैं साउथ एशियन कल्चर और पाकिस्तानी लिटरेचर कैसे हैं तौफीक रफ़त की पोइट्री में। तौफीक रफ़त started to write poetry when he was 12 years old. जब वो 12 साल के थे उन्होंने पोइट्री लिखना स्टार्ट कर दी। तौफीक रफ़त is credited with introduction of पाकिस्तानी idiom. पाकिस्तानी idiom क्या? जैसे कि idiom का क्या मतलब होता है? phrases, ठीक है, या वो वर्ड्स जिनके थ्रू हम अपने कल्चर को एक्सप्रेस करते हैं, वो मुहावरे या वो फिक्रे जिनके थ्रू हम अपनी किसी आइडिया को रिप्रेजेंट करते हैं। इडियम ये हो गया। तो पाकिस्तानी इडियम क्या हो गया? पाकिस्तान के कल्चर, ट्रेडिशन, नॉर्म्स, रिचुअल्स, इन चीज़ को एक्सप्रेस करना। तो पाकिस्तानी इडियम ये हो गया। इडियम्स इन पाकिस्तानी लैंग्वेज ऑफन कैरी कल्चरल सिग्निफिकेंस, के जो हम मुहावरे या इडियम्स वगैरह बोलते हैं उनका हमारे कल्चर के साथ क्लोजली कनेक्शन होता है। ही इंट्रोड्यूस्ड पाकिस्तानी इडियम टू रिफ्लेक्ट पाकिस्तानी कल्चर, ट्रेडिशन, सोसाइटी एंड नॉर्म्स। His poetry often includes references to Pakistani idioms, traditions and festivals. कि उन्होंने पाकिस्तानी idiom को किस लिए इंट्रोड्यूस किया, या उन्होंने पाकिस्तानी idiom के तौर पर क्यों वर्ड्स को लिखना स्टार्ट किया, ताकि वो पाकिस्तान के कल्चर, नॉर्म्स, ट्रेडिशंस, इन चीज़ों को शेयर कर सके, इन चीज़ों को प्रमोट कर सके। He also addresses issues relevant to पाकिस्तानी सोसाइटी, कि जो भी पाकिस्तान के सोसाइटी में डिफ़िकल्टीज, क्योस वगैरह हो रहे हैं, वो उन चीज़ों को भी अपनी पोइट्री में बताते हैं। जैसे कि इनकी पोइम है वेडिंग इन द फ्लड, इस पर भी इंशाल्लाह एक वीडियो बनेगी। तो वेडिंग इन द फ्लड में भी वो बहुत सारे पाकिस्तान के जो इश्यूज, क्राइसिस वगैरह
طرح ہیں ان چیزوں کو بتاتے ہیں۔ توفیق رفعت is a prominent writer of South Asian culture due to his significant contributions to Pakistani English literature، کہ ان کو ایک بہت ہی زیادہ پرومیننٹ نمایاں قسم کا رائٹر مانا جاتا ہے کیونکہ ان کے خصوصی کنٹریبیوشنز ہیں، خدمات ہیں پاکستانی انگلش لٹریچر میں۔ پاکستانی انگلش لٹریچر کیا ہے؟ English literature that has been developed in Pakistan by Pakistani اور پاکستانی diaspora writers is known as پاکستانی literature in English، کہ وہ لٹریچر، وہ انگلش لٹریچر جو کہ پاکستان میں پاکستانی یا پاکستانی ڈائسپورا رائٹرز نے ڈیولپ کیا، اس کو پروموٹ کیا۔ ڈائسپورا رائٹرز کیا ہیں؟ جو کہ مائگریشن کے ایشوز کو ڈسکس کرتے، وہ ڈائسپورک رائٹرز ہوتے ہیں۔ تو یہ جو انہوں نے انگلش لینگویج میں پاکستان کی جو انگلش لٹریچر پاکستانی رائٹرز کے تھرو انٹروڈیوس ہوا، وہ پاکستانی لٹریچر ہے۔ ہم پاکستانی لٹریچر سے تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں کہ امان احمد نے کیا کہا ہے۔ وہ کہتے ہیں پاکستانی لٹریچر claims to have its own idioms reflecting Pakistani culture, society and mannerism. It also has its own symbols, has emerged more visibly in Pakistani poetry than fiction, and no other Pakistani poet has contributed more in shaping a distinct idiom than Tawfiq Rafat. تو نیکسٹ کہتے ہیں رفعت از بیسٹ ناؤن فار ہز پوئٹری، ٹھیک ہے، ان کو پوئٹری میں ان کا بہت نام ہے، باقی چیزیں بھی کی لیکن وہ پوئٹری کے لیے خصوصی طور پر جانے جاتے ہیں۔ پوئٹری از پاورفل ٹول آف ایکسپریشن ان لٹریچر۔ اب اکارڈنگ ٹو توفیق رفعت پوئٹری کیا ہے؟ پوئٹری ایمینیٹس فرام دا ویری لینڈ ان وچ اٹ از ریٹن۔ ایمینیٹس کا مطلب کہ کوئی بھی چیز کہیں سے بھی نکلنا کسی چیز کا۔ تو پوئٹری ہم جس لینڈ پر رہ رہے ہیں، جس سرزمین پر رہ رہے ہیں، اسی کے ریلیٹڈ ہم لکھتے ہیں۔ دا کلچرل سبسٹریٹم، سبسٹریٹم مطلب کہ کوئی بیسس سی۔ The culture substratum that gives encourage to its roots remains a variable source from which it gains nourishment and defines the self of poet. کہ جس لینڈ میں رہ رہا ہو اسی کے کلچر کو فالو کرتے ہوئے ایک پوئٹ اپنی پوئٹری کو لکھتا ہے۔ رفعت rose to prominence due to his attempt of creating Pakistani flavor in his poetry. پاکستانی انگلش لٹریچر میں ان کا ایک بہت ہی نمایاں نام ہے۔ His poetic style, imagery and symbolism are exactly related to the context of Pakistan. Tawfiq Rafat's distinctive idiom can be observed in his collection of poems Arrival of the Monsoon. ابھی ہم نے دیکھا میجر ورکس میں کہ Arrival of the Monsoon ان کا ایک بہت ہی زیادہ ماسٹر پیس ورک ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ان کی وجہ سے انہیں بہت ہی زیادہ شہرت ملی اس ورک کی وجہ سے، اس کلیکشن کی وجہ سے۔ تو اس میں انہوں نے پاکستان کے کلچر کو بہت ہی زیادہ ریپرزینٹ کیا۔ تو اس کلیکشن میں 116 پوئمس ہیں اور اس نام سے بھی ایک پوئم ہے۔ Arrival of the Monsoon میں کلیکشن کا جو نام ہے اس کے نام سے بھی ایک پوئم بھی ہے اندر۔ The image of kites, pigeons, rain, water, mud, clouds all represent Pakistani culture. The most famous of his poems is Soil, the people, raindrops, rain, seasons, pigeon, lights, Eid, Ramadan, mango trees, grass, loneliness, family, ants, uncle and cousins. تو یہ ان کی فیمس پوئمس ہیں۔ The poem Arrival of the Monsoon has an image of coniferous lands that refers to the context of South Asia in general and to that of Pakistan in particular. تو Arrival of the Monsoon میں انہوں نے کون سی لینڈ کا ذکر کیا؟ کونیفیرس لینڈ۔ کونیفیرس کون سی لینڈ ہے؟ جہاں پر سنوبر کے درخت پائے جاتے ہیں۔ کونیفر ٹریز کون سے ہوتے ہیں؟ سنوبر کے ٹریز۔ تو یہ ساؤتھ ایشین ریجن میں زیادہ تر پائے جاتے ہیں، تو اس کے تھرو انہوں نے پاکستان کے کلچر کو ریپرزینٹ کیا۔ In the time of monsoon, the wind blows from south to north. ساؤتھ ہوتا ہے جنوب اور نارتھ ہوتا ہے شمال۔ تو اس سیکٹر میں ہوا چلتی ہیں۔ The trees of conifers are in a greater number in the northern parts of Pakistan. کہ پاکستان کے وہ شمالی حصوں کی طرف یہ ٹریز کونیفرس کے ٹریز زیادہ ہیں۔ In this case, the image of blowing wind towards the coniferous lands appropriately reflects Pakistaniness. کہ ہوا کہاں چل رہی ہے؟ ساؤتھ ٹو نارتھ۔ نارتھ کا ہے شمال اور پاکستان کے شمالی حصہ جات میں کونیفرس کے ٹریز ہیں، تو اس طریقے سے انہوں نے پاکستان کی کلچر کو ریپرزینٹ کیا۔
تو یہ اس پوئم سے لائنز لی گئی ہیں ارائیول آف دا مونسون کے اندر. جو پوئم ہے ارائیول آف دا مونسون اس میں سے بفور دا تھرسٹ آف دس liberating wind whatever is not fixed has a placestock strains northwards towards the coniferous lands. These lines conveys idea of Pakistaniness, of Pakistani culture in his poetry. The next thing which represent portrayal of South Asian culture is that of description of gliding of pigeons in poem. کہ جو کبوتروں کے اڑنے کی جو ڈسکشن ہے اس کے تھرو انہوں نے ساؤتھ ایشین کلچر کو ریپرزینٹ کیا. ان پاکستان پیجن گلائڈنگ ہیز گوٹ ریمارکیبل کانسیپٹ. جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں یہ ساؤتھ ایشین میں یہ کبوتروں کا شوق بہت زیادہ پالا جاتا ہے. کبوتر باز ہیں لوگ ایک دوسرے کے ساتھ شرطیں لگاتے ہیں, شرطیں نہ لگائیں لوگ گھروں میں پالتے ہیں. تو یہ ایک کلچرل نارم ہے. توفیق رفعت ہیز ڈسکسڈ پیجنز ان ہز پوئٹری. ٹھیک ہے, تو اس چیز کے تھرو بھی انہوں نے ساؤتھ ایشین کلچر کو ریپرزینٹ کیا. Summer is the hottest season in Pakistan. Not only animals and plants, but also human beings become sluggish as if they are dead. سمر جو سے اب ہم جانتے ہیں, جیسے کہ آج کل سمر کا سیزن چل رہا ہے, تو وہ ہوٹسٹ سیزن ہے پاکستان میں. تو اس دوران انسان, جانور, یہ سب سست ہو جاتے ہیں. سو ود دا ارائیول آف مونسون, جیسے ہی مونسون کی ہوائیں چلتی ہیں, دا ویدر آل ٹوگیدر چینجز. موسم میں بالکل تبدیلی سی آ جاتی ہے. اٹ سیمز ایز اف نیو سولز ہیو بین انسٹلڈ ان ایوری تھنگ. جیسے کہ ہر ایک چیز میں ایک نئی روح پھونک دی گئی. ہاٹنس آف دی ویدر کامز ڈاؤن ود دا ارائیول آف دا مونسون. جو سی موسم کی گرمی ہے وہ کم ہو جاتی ہے, موسم خوشگوار ہو جاتا ہے مونسون کے آنے سے. تو اس چیز کو مونسون کی ڈسکرپشن سے انہوں نے کیا کیا, ریپرزینٹ ساؤتھ ایشین کلچر. کیونکہ مونسون کی ہوائیں کہاں سے چلتی ہیں, ساؤتھ اور نارتھ روڈ. تو اس چیز کے تھرو انہوں نے ساؤتھ ایشین کلچر کو ریپرزینٹ کیا. توفیق رفعت ہیز آلسو پورٹریڈ ایٹنگ ویز. ایٹنگ مطلب کہ کھانے کے جو سے طریقے ہیں, اس چیز کو بھی انہوں نے اپنی پوئٹری میں پورٹری کیا. He has particularly described scenes of Pakistani villages where 70% of our population live. انہوں نے جو سے ولیجز کے سین ہیں اس چیز کو انہوں نے ڈسکس کیا, کیونکہ ہماری زیادہ تر آبادی گاؤں میں رہتی ہے, ولیجز میں رہتی ہے. He has described Pakistani culture through describing cooking and eating ways. کھانے کے اور پکانے کے مناظر بیان کر کے انہوں نے پاکستانی کلچر کو ریپرزینٹ کیا. He described that after getting up from the beds in December, we at once rush into the kitchen to seek fire and a kettle which is depicted as black and the curry of previous night breakfast. کہتے ہیں کہ جیسے ہم دسمبر میں صبح اٹھتے ہیں, کچن کی طرف جاتے ہیں, آگ وہاں پر جلاتے ہیں, اور کیٹل جو سی کیتلی ہوتی ہے اس پر چائے بناتے ہیں. اور اس چیز کو انہوں نے بیان کیا ہے کہ جو کہ بلیک ہوتی ہے. کیوں بلیک ہوتی ہے؟ لکڑیوں کی جلنے کی وجہ سے. لکڑیوں پر جب ہم کوئی برتن رکھے تو کالا ہو جاتا ہے. اینڈ دا کری آف دی پریویس نائٹ اینڈ بریک فاسٹ. اور پھر ہم بریک فاسٹ میں کیا کھانا پسند کرتے ہیں؟ سالن کو. چائے بھی پیتے ہیں لیکن سالن کو بھی کھانا پسند کرتے ہیں. دیز آر ویری کامن ٹو دی کانٹیکسٹ آف پاکستان. دا امیج آف دی لاسٹ نائٹ کری از ناٹ سم تھنگ فیملیئر ٹو ویسٹرنرس. کہ یہ ویسٹرن کلچر میں اس چیز کو زیادہ نہیں ہے, لیکن یہ پاکستان میں یہ زیادہ ہے. اب یہ لائن لی گئی ہیں ان کی پوائنٹ جو سے کچن ہے وہاں سے. فرام دسمبر بیڈس وی ہری ٹو دی چیئر آف وڈ فائر ابو, وی سینگ بلیک کیٹلز ونس دیئر وی ٹوٹل اور لاسٹ نائٹس کری. Through this discussion, we can analyze that writing of Tawfiq Rafat is reflection of our culture, which is Pakistani culture. Next ہم دیکھتے ہیں critical remarks for Tawfiq Rafat's work. تو محمد طاہر اطہر کیا کہتے ہیں؟ Rafat's poetry is a graphic representation of the land of Punjab. Next علمگیر ہاشمی کیا کہتے ہیں؟ رفعت has freed the English language from the expression of British style by employing traditional idioms to communicate the sensitivities of local people. کہ انہوں نے جو پہلے طریقے تھے کہ کس فارم میں پوئٹری لکھتے تھے, انہوں نے ان چیزوں کو اڈاپٹ نہیں کیا, بلکہ انہوں نے فری ورڈز کو زیادہ پریفرنس دی اپنے ورکس میں, اور انہوں نے برٹش اسٹائل کو نہیں اپنایا ہے. تو یہ علمگیر ہاشمی ان کی پوئٹری کے لیے کہتے ہیں. نیکسٹ محمد علی صدیقی کیا کہتے ہیں؟ لو فار نیچر, بیوٹی, سمپلسٹیز آف کامن مینز لائف, نوسٹیلجیا اینڈ پاس ٹائم آر دی سبجیکٹ میٹر آف رفعت's پوئٹری. نوسٹیلجیا کیا ہوتا ہے؟ جب ہم اپنے پاسٹ کو یاد کرتے ہیں اور اس میں ہم پریزنٹ میں پاسٹ کو لے کر چلتے ہیں. تو یہ ان کی پوئٹری میں ہم دیکھتے ہیں. جیسے اسٹون چیئر پوئم کو ہم دیکھ چکے ہیں, تو وہاں پر نوسٹیلجیا کا ایک تھیم بہت ہی زیادہ پرومیننٹ ہے.
अमीना यकीन क्या कहती हैं, तौफीक रफ़त इज़ अ रिमार्केबल पाकिस्तानी राइटर, हिज पोइट्री इज़ स्टफ्ड मतलब भरी हुई, विद कल्चरल इंसाइट एंड रूरल इमेजरी, रूरल मतलब देहाती इमेजरी। फिर रज़ा नईम क्या कहती हैं, ही हैज़ क्वाइट एफिशिएंटली यूज्ड द टूल ऑफ इमेजरी इन हिज वर्क। इमेजरी, इमेज के थ्रू यानी चीज़ों को उन्होंने ऐसे अच्छे से डिपिक्ट किया है कि इमेजरी के थ्रू वो सीन हमारे माइंड्स में क्रिएट हो जाता है और हम उनकी पोइट्री को बहुत ही यानी कि इंटरेस्टिंग वे में पढ़ते हैं। फिर मोहम्मद शहबाज क्या कहते हैं, हिज बेस्ट वर्क Arrival of the Monsoon, collected poems comprising 4 parts, brought him to the climax of honor and recognition। कि जो से इनका वर्क है अराइवल ऑफ द मॉनसून, इनका मास्टरपीस है, इसकी वजह से इन्होंने ज़्यादा फेम मिली, शोहरत मिली, तो वो इस चीज़ की तारीफ़ करते हैं। तो ये था आज का ये सब कुछ तौफीक रफ़त से रिलेटेड। अब हम इनकी नेक्स्ट पॉइंट को भी डिस्कस करेंगे। द स्टोन चैट को हम डिस्कस कर चुके हैं, वेडिंग इन द फ्लड को हम डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।